ایک طرف آٹے کا بحران، دوسری جانب کئی من گندم خراب ہو رہی ہے۔ جہانیہ میں فوڈ سینٹر عملے کی نااہلی یا لاپرواہی، سینکڑوں من گندم کھلے آسمان تلے پڑی خراب ہو گئی۔ انتظامیہ کی غفلت سے بارشوں کا پانی گندم کی بوریوں میں داخل ہو گیا۔ کھلے آسمان تلے لاکھوں روپے مالیت کی گندم خراب ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ فوڈ سینٹر عملے نے گندم بوریوں سے نکال کر صفائی شروع کر دی ہے۔ خراب گندم کو بوریوں سے نکال کر دوبارہ پیکنگ کی جا رہی ہے۔ مزید معلومات حاصل کریں گے نمائندہ دی نیوز آفتاب حسین سے۔ آفتاب، یہ ماجرا کیا ہے، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، جہانیہ میں محکمہ خوراک حکومت پنجاب کی جانب سے خریدی گئی گندم کھلے آسمان تلے رکھ دی گئی، مگر اسے موسمی حالات سے محفوظ رکھنے کے لیے کوئی خاطر خواہ اقدامات نہ کیے گئے۔ گزشتہ دنوں ہونے والی بارش سے گندم کی بوریوں میں پانی داخل ہو گیا، جس سے کئی من گندم خراب ہو گئی۔ فوڈ سینٹر کی جانب سے خراب گندم بوریوں سے نکال کر دوبارہ پیکنگ کر کے فلور ملز کو بھجوائی جانے لگی۔ اہل علاقہ نے اعلیٰ حکام سے واقعے کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ جی بہت شکریہ آفتاب حسین، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔